अस्सलाम वालेकुम। एमक्यूएम क्यों बिफर रही है और एमक्यूएम पर अब कौन से दबाव बढ़ रहे हैं? कुछ ऐसे हालात पैदा हुए हैं कराची में जो इससे पहले चंद सालों में कभी नहीं देखे गए, उस पर बात करूंगा। लेकिन एक हैरान कुन सूरत हाल है। एक तरफ अदलिया के ऊपर इल्ज़ामात होते हैं कि अदलिया परफॉर्म नहीं कर रही, दुनिया भर में 129वें नंबर पर है। लेकिन आज हैरान कर दिया पाकिस्तानी अदलिया ने, 4 माह के अंदर सजाए मौत नूर मुकद्दम केस के अंदर सुना दी है। केस बहुत तेजी से चलाया, सोसाइटी का, मीडिया का, फैमिली का, सबका बहुत ज़्यादा प्रेशर था। क्या अदलिया हमारी प्रेशर में अच्छा परफॉर्म करती है? इस पर भी 2-3 बहुत हैरत अंगेज कॉमेंट्स हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों से बढ़कर इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो एतमाद, इत्तेहाद और कॉन्फिडेंस है उसमें इजाफा हुआ है। उस सूरत में अदम एतमाद की तहरीक कहाँ खड़ी होगी, कहाँ खड़ी है, उसके शवाहिद नजर आए हैं रूस में। रूसी सदर उन्होंने जो पुतिन ने जिस तरह का प्रोटोकॉल दिया है इमरान खान साहब को, उन्होंने माजी में पिछले 3-4 सालों में किसी भी मुल्क के सदर को ऐसा प्रोटोकॉल नहीं दिया। वो बिजनेस डील की तरह से गुफ्तगू फरमाते हैं, डाइनिंग टेबल के एक तरफ बैठते हैं, दूसरी तरफ खुद बैठते हैं, ऐसी टेबल जैसे डाइनिंग टेबल की तरह, और उसमें वो गुफ्तगू करते हैं और उसका ड्यूरेशन भी कोई 15-17 मिनट से ज़्यादा नहीं रहा। ये इमरान खान साहब की जो मीटिंग रही है, जो उन्हें प्रोटोकॉल दिया गया है ऐसे मौके पे कि रूस हमला कर रहा है यूक्रेन के ऊपर, और वहाँ इस सतह का प्रोटोकॉल, साथ बिठाना, मुस्कुराहट के साथ हाथ मिलाना, फिर मुस्तकिल फोकस करना इस बात के ऊपर कि मुलाकात को उस अंदाज में रिकॉर्ड करवाना, सारी दुनिया को मैसेज भेजना। अमेरिका के अंदर एक परेशानी है, वहाँ के तर्जुमान ने बार बार परेशानी की बात की है। दुनिया भर के अंदर एक सिनेरियो है, लेकिन पाकिस्तान ने बड़ा डिफरेंट किस्म का एक रोल प्ले किया। और ये 20 साल में पहले पाकिस्तानी कोई हुक्मरान है जो रूस गए हैं और जो उनको प्रोटोकॉल मिला है। फिर कहा जा रहा है कि 90% गैस पाइपलाइन वाला मसला हल हो गया, और रूस के साथ ट्रेड वाला मसला हल हो गया, और रूस के साथ आगे बढ़ने वाली चीज़ों को जो स्टैब्लिशमेंट की चीज़ें हैं, यानी कि फौज की चीज़ें हैं, किस तरह पाकिस्तान स्लो रूस की तरफ शिफ्ट हुआ है अमेरिका से दिफाई मामलात में, और अब बड़े मुआहदात की तरफ बढ़ रहा है। और जिस तरह चाइना के साथ पाकिस्तान चल रहा था, उस तरह से रूस की तरफ देख रहा है। ये बहुत बड़ी खित्ते में डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस तरह की चीज़ें अब अगर आप इंटरनेशनल मीडिया पे देखें, जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू और इमरान खान साहब का दौरा, इससे जो मजबूती और हुई है एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान, जो नताइज निकलेंगे रूस, चीन, पाकिस्तान के कुर्बत के, वो तो हैं ही हैं। लेकिन जो इस वक्त का एनवायरनमेंट पाकिस्तान के अंदर है, जिसके अंदर अपोजिशन शोर मचाना, मुजाहरे करना, अदम एतमाद लाना, इसके ऊपर पूरी कोशिशें कर रही है। और वो जो टास्क आसिफ ज़रदारी साहब ने लिया हुआ है, वो टास्क और मुश्किल हो रहा है। ऐसा लगता था कि वो जिस तरह से ईरानी सदर के साथ या और सदूर के साथ पुतिन ने बर्ताव किया था, जिस तरह का प्रोटोकॉल दिया था, इसी तरह का होगा और यहाँ पे मजाक उड़ेगा। और एस्टैब्लिशमेंट जाहिर है कि और फासले पर नहीं है तो और दिखाई देगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है, हुआ बिल्कुल उल्टा है। और मेरे ख्याल में जो इस वक्त नाक़दीन भी कह रहे हैं इमरान खान के, और बहुत सारे जो सफारती हल्के हैं, डिप्लोमेट्स हैं, वो जो नज़र रखते हैं, वो एक एक कदम को, उस अंदाज को, इमरान खान साहब के चलने को, पुतिन से मिलने को, बैठने के स्टाइल को, गुफ्तगू को, इस सारी चीज़ों को एक बड़ा पीछे होमवर्क करार दे रहे हैं। उसके बाद ये मीटिंग हुई, और इन हालात के अंदर के रूस ने यूक्रेन पे हमला किया है, पाकिस्तान ने या रूस ने इस मीटिंग को पोस्टपोन नहीं किया, इसको कैंसिल नहीं किया। तो ये अचीवमेंट है इमरान खान की और एस्टैब्लिशमेंट की। इस ज़्यादा मजबूती को जो आइंदा के रिलेशनशिप्स बन रहे हैं, जो चाइना के साथ इतनी मजबूती के साथ हैं और रूस के साथ इस तरह होने जा रहे हैं और हो गए हैं, और 7-8 इस तरह के शोबे हैं जिसके अंदर आगे बढ़ रहा है रूस पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान ने फैटफ में खुलकर मदद मांगी है और उस पर इनकार नहीं हुआ, और जिस हालात में पाकिस्तान गया है रूस, तो फैटफ के अंदर वो मदद मिलेगी। चीन जिस तरह पाकिस्तान के साथ खड़ा होता है, जिस तरह टर्की खड़ा होता है, रूस अब इस तरह खड़ा होगा। इस तरह के इशारे मिल रहे हैं। अगर ये तमाम चीज़ें इसी तरह से होंगी और इस्टेब्लिशमेंट को पता चलेगा जिस तरह से वो रिजल्ट चाहते थे, जिस तरह से है सूरत ग्राउंड पर हुई है, तो क्या इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल होगी? क्या इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के पीछे से हटेगी, ज़रदारी साहब को और शहबाज शरीफ साहब को मौका देगी? बहुत मुश्किल टास्क हो गया है ज़रदारी साहब के लिए। टाइम कम, मुकाबला सख्त,
اور یہ اگریسو ڈپلومیسی، اگریسو ٹریڈ اینڈ پالیسی کی چیزیں عمران خان صاحب نے اڑا کے رکھ دیا ہے، بہت اڑا کے رکھ دیا. اب اس کا ریفلیکشن پاکستان میں کیا ہے؟ پاکستان میں یہ ہے کہ کاف لیگ تھوڑا 2 قدم پیچھے ہٹی ہے. وہ جی دیکھتے ہیں بعد میں، آپ 4 سال جو ہیں وہ پارلیمانی لیئر پورے ہونے دیں پھر دیکھتے ہیں. وہ ریفلیکشن ایم کیو ایم کا مقامی غیر مقامی غیر مقامی غیر مقامی کے نعرے والی پریس کانفرنسز ان کے لیڈران کی کہ بھائی کراچی کے اوپر وہ چیخ رہے ہیں، وفاق کے اوپر نہیں چیخ رہے ہیں. جو اعتراضات تھے، جو ان کے مطالبات تھے، جو وہ ریٹن ڈاکومنٹ کی بات تھی، اس کے اوپر نہیں چیخ و پکار ہو رہا. ہلکا سا وہ گئے جب انہوں نے اشارے دیکھے کہ بھائی آرڈیننس آیا ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف ہے، اور یہ اس آرڈیننس کے اوپر کورٹ اب یہ کرنے والی ہے، تو ایم کیو ایم پیچھے ہٹی. انہوں نے کہا جی ہم سے بات نہیں ہوئی تھی، ہم اس پہ ساتھ نہیں ہے، اس پہ ہم دیکھیں گے. تو دیکھیں گے والے معاملے پہ ایم کیو پیچھے. لیکن لوکلی یعنی کہ سندھ کے لیول کے اوپر ایم کیو ایم نے اپنا بفرنے والا جو سٹائل ہے وہ میسج وفاق کو اور ان اداروں کو دینا شروع کر دیا ہے کہ یہاں پہ صورتحال ہے. اگر زرداری صاحب کو کوئی اشارہ ملا ہے، کوئی سگنل ملا ہے کہ وہ اس ساری کیمپین کو چلائیں گے اور شہباز شریف کو آگے رکھ کے یوں کر کے نکل جائیں گے اور اپنے اس پولیٹیکل کریئر کے اندر یہ کر لیں گے، تو ایم کیو ایم نے شور مچانا شروع کر دیا کہ یہاں پہ سب کچھ غیر مقامی ہے، یہاں پہ بیوروکریسی غیر مقامی ہے، یہاں پہ سی ایم غیر مقامی ہے، یہاں پہ منسٹرز غیر مقامی ہیں، یہاں پہ سارا سسٹم غیر مقامی ہے، اور یہاں کے لوکل لوگوں کو کچھ نہیں مل رہا ہے. اور وہ جس انداز میں شور مچایا ہے، وہ شور مچایا اسٹیبلشمنٹ کے لیے. تو اسٹیبلشمنٹ ایک طرف عمران کے بہت قریب، عمران ان کے قریب، اگلا سیزن کی تیاری، سیزن 2، عمران خان سیزن 2 کی تیاری، 2023 کا انتخابات اور 28 تک کھینچنے والا معاملہ کہ اگر یہی لیڈرشپ ہوگی تو کس طرح سے ملک کے معاملات کو آگے لے کے چلا جائے گا. دوسری طرف یہ جو ایم کیو ایم کا شور مچانا ہے، یہ شور مچانا اس انداز میں شور مچانا جس کے اوپر پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ فاشسٹ تنظیم ہے، یہ سعید غنی صاحب فرما رہے ہیں، لیکن وہ جو گیم کھیل رہے ہیں ایم کیو ایم والے وہ ڈفرینٹ کھیل رہے ہیں. ایم کیو ایم کے اوپر 2-3 قسم کے پریشر آ گئے. ایک تو پریشر آ گیا کہ ان کا جو ایگریمنٹ تھا وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہوا. دوسرا یہ کہ ان کو کہا گیا تھا کہ ہم چیزیں بہتر کریں گے، ان چیزوں کو بہتری کی طرف دیکھیں، وہ چیزیں بھی اس طرح سے بہتر نہیں ہوئی. تیسرا یہ کہ ایک لندن میں فیصلہ آ گیا ہے، لندن میں فیصلہ کے بعد یہاں پہ لوگوں کی رائے بدل رہی ہے، ایم کیو ایم پاکستان پر دباؤ پڑ رہا ہے. تو وہ دباؤ بظاہر نظر نہیں آ رہا، لیکن ڈسکشنز ہو رہی ہیں ہر گلی محلے کے اندر کہ بھائی وہ تو لندن والا فیصلہ تو یہ آ گیا. پاکستان میں کیس چل رہا ہے، پاکستان میں کیس چل رہا ہے. پاکستان کی روایات اور لندن کی روایات اور وہاں کا فریڈم آف ایکسپریشن اور پاکستان کا فریڈم آف ایکسپریشن، پاکستان میں ہیٹ اسپیچ اور لندن کی ہیٹ اسپیچ میں بہت سارے فرق ہیں. لیکن لوگ باتیں کر رہے ہیں اور یہ باتیں دباؤ کریٹ کر رہی ہیں ایم کیو ایم پاکستان اور دیگر دھڑوں کے اوپر، سارے جتنے بھی دھڑے ہیں ان کے اوپر. ہو کچھ نہیں رہا، لیکن بیٹھکیں ہو رہی ہیں، نکل رہے ہیں 2500-400 لوگ شہر میں چکر لگا رہے ہیں کہ دباؤ کریٹ ہو رہا ہے ایم کیو ایم کے اوپر. اس ساری صورتحال میں ایم کیو ایم دباؤ کریٹ کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور دوسرا عمران خان کے اوپر. قاف لیگ کہتی ہے بھائی ٹھیک ہے بیٹھ کے بات کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں فیوچر میں. تو یہ 2 پارٹیاں تو کٹ گئی، تیسری بچی جی ڈی اے دیکھے گی اسٹیبلشمنٹ کی صورتحال، عمران خان صاحب کی صورتحال، اس کے بعد ناٹ فار سیل والا سائن لگا دے گی. زرداری صاحب سب کو ڈیل کے تحت ہینڈل کرنا چاہتے ہیں، بہت تحمل کے ساتھ، بہت محبت کے ساتھ. جماعت اسلامی کے ساتھ بھی جا کے بیٹھ گئے ہیں. جماعت اسلامی کراچی کے اندر ان کو جتنا برا بھلا کہتی ہے اور کراچی کی تباہی کا ذمہ دار کہتی اور کہہ رہی ہے. اب جماعت اسلامی دیکھتے ہیں کہ خاموش رہتی ہے اس سارے معاملے میں یا اسی طرح کا ٹون رکھتی ہے. اور جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب کی، سیکرٹری سراج الحق صاحب کی جو میٹنگ زرداری صاحب سے ہوئی، اس کے اندر انہیں کیا ملنا دینے وینے کی بات ہوئی کہ زرداری صاحب اس سارے معاملے کے اندر بہت ہی دانشمند ہیں، بہت ہی قائدانہ صلاحیت رکھتے ہیں. اس لیے انہیں کہا بھی جاتا ہے پروفیسر ڈاکٹر آصف علی خان زرداری پولیٹیکل کے چیمپئن ہیں. تو اس مشکل ہوتی ہوئی صورتحال کے اندر وہ کس طرح سے اپنی چیزوں کو سنبھالیں گے، بہت بڑا ٹاسک ہے. لیکن خوشخبری پاکستان کی عدلیہ نے دکھا دی ہے کہ اگر پریشر ہے، عوام شور مچا رہی ہے، میڈیا شور مچا رہی ہے، سول سوسائٹی شور مچا رہی ہے اور ایک اس طرح کا کیس ہے، تو ہم جلدی چلا کے 4 ماہ کے اندر نپٹا سکتے ہیں. فیصلہ نور مقدم کیس کے اندر حیرت انگیز ہے، بہت جلدی فیصلہ آیا ہے. اگر اسی طرح سے عدلیہ فیصلے دیتی رہے اور انصاف اس طرح ملتا رہے تو پاکستان کی عدلیہ کے وقار میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے. خیر، باٹم لائن یہ کہ بہت مشکل نظر آ رہا ہے اپوزیشن کے لیے عدم اعتماد کی صورتحال کریٹ کرنا، بڑھانا، آگے لے جانا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اینڈ عمران خان اور مضبوط اور قریب والے گیم کے اندر ہے. آج سے 5 سال
اور 10 سال والا گیم کیا ہوگا؟ یہ حکومتیں کم سوچتی ہیں، یہ ریاست مملکت زیادہ سوچتی ہے. مملکت کو عمران کے ساتھ چلنا ایزی اور آسان نظر آ رہا ہے یا شہباز شریف اور زرداری کے ساتھ؟ یہ فیصلہ آپ کریں. پروگرام یہاں ختم کر رہا ہوں، کل پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.